الحمدللہ عز و جل مدنی چینل پر خوبصورت سلسلہ مدنی احتیاط مہم ٹیلی تھون کا ہو رہا ہے، اور یہ نشریات خصوصی طور پر مدرسۃ المدینہ اور جامعۃ المدینہ جو دعوت اسلامی کے دو اہم ترین شعبہ جات ہیں، جن میں حفاظ کرام قرآن پاک حفظ و ناظرہ کی تعلیم حاصل کرتے ہیں، قرآن پاک کی تعلیم پڑھائی جاتی ہے، جس شعبے میں قرآن پاک کی تعلیم دی جاتی ہے درس نظامی کروایا جاتا ہے جامعۃ المدینہ میں، الحمدللہ عز و جل اس کے لیے مدنی احتیاط مہم ٹیلی تھون کا سلسلہ ہے، 10,000 روپے فی یونٹ پاکستان میں اس کے جو ہے وہ رکھے گئے ہیں۔ اللہ پاک پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہمارے عاشقان رسول کو برکتیں عطا فرمائے جو دعوت اسلامی کے مدنی کاموں میں ساتھ دیتے ہیں۔ اس وقت خانہ کعبہ شریف اپنی برکتیں لٹا رہا ہے عین در کعبہ کے سامنے، ان عاشقان رسول کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ان کو ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے جو مدنی احتیاط مہم میں حصہ بھی لے رہے ہیں، یونٹ جمع بھی کروا رہے ہیں، اس کی ترغیب بھی دلا رہے ہیں۔ یقیناً صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، صدقہ بری موت سے بچاتا ہے، صدقہ برائی کے 70 دروازے بند کر دیتا ہے، بلکہ ایک روایت کا مفہوم ہے کہ مومن قیامت کے دن اپنے صدقے کے سائے کے نیچے ہوگا۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ان تمام عاشقان رسول کا یہ صدقہ دینا، یہ خرچ کرنا قبول فرمائے، برکتیں عطا فرمائے، ہمیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں استقامت دے، اور دعوت اسلامی کے ان شعبہ جات کو اللہ پاک ترقی عطا فرمائے۔ برائے صدقات نافلہ، بینک نیم MCB بینک لمیٹڈ، ٹائٹل آف اکاؤنٹ دعوت اسلامی، اکاؤنٹ نمبر 07798609110017162، برانچ کوڈ 0063، برانچ ایڈریس کلوتھ مارکیٹ برانچ، IBAN نمبر PK50MUCB07798609110017062، سوئفٹ کوڈ MUCBPKKA، کرنسی PKR، زکات اینڈ فطرہ، بینک نیم MCB بینک لمیٹڈ، ٹائٹل آف اکاؤنٹ دعوت اسلامی، اکاؤنٹ نمبر 07798609110017161، برانچ کوڈ 0063، برانچ ایڈریس کلوتھ مارکیٹ برانچ، IBAN نمبر PK77MUCB07798609110017161، سوئفٹ کوڈ MUCBPKKA، کرنسی PKR، کانٹیکٹ اس واٹس ایپ 0044739312378، 0092311212142، ای میل آئی ڈی donations@dawateislami.net۔